बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो सबसे पहले मैं आप सबको एक गुड न्यूज़ देना चाहती हूँ। हमारी बहुत ही प्यारी सिस्टर रुबीना सिस्टर का कल जो कमेंट आया, उन्होंने हम सब की दुआओं का बहुत शुक्रिया अदा किया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो अपने घर जा चुकी हैं, उनके हस्बैंड उनको लेने आ गए। और तो रुबीना सिस्टर वंस अगेन आपको बहुत मुबारक हो, अल्लाह ताला आपको अपने घर में शाद रखे, आबाद रखे। लेकिन इसके साथ साथ मेरी बहुत सारी ऐसी बहनें मुझे कमेंट्स में कहती हैं कि आप ही हमने हर वजीफ़ा कर लिया है, हर दुआ कर ली है, हमने हर मन्नत मान ली है, लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही, हमारी हाजत पूरी नहीं हो रही, जो मुश्किल है वो टल नहीं रही। तो फिर क्या ऐसी चीज़ है कि जो हम करें और हमारी भी हाजत पूरी हो जाए? हम दूसरों की तो स्टोरी सुनते हैं कि उसकी दुआ पूरी होगी, उसकी हाजत पूरी होगी, लेकिन हमारे साथ मुआवजा कब होगा? हम ऐसा आखिर क्या पढ़ें कि हमारी दुआ कबूल हो जाए? कौन से ऐसा वजीफा करें कि हमारी दुआ कबूल हो जाए? तो क्या कभी आप पे ये टाइम आया है कि आपने कभी तन्हाई में रोते हुए ये सोचा हो कि या अल्लाह अब क्या करूं, कि जैसे हर दरवाजा बंद हो चुका है, कोई सुनने वाला नहीं है, हर तरफ से मैं कर्जों में डूबा हुआ हूँ, हर तरफ से मुझे माली मुश्किलात ने घेर लिया है, मुझे ज़हनी परेशानी ने घेर लिया है, मेरे घर का माहौल खराब हो गया है और मेरे पास कोई और आसरा नहीं है आपके अलावा, मेरी जॉब चली गई है और मेरा कोई वजीफा भी काम नहीं कर रहा, तो मैं क्या करूं? मैं अल्लाह की कसम खा के कहती हूँ ये बात कि आप ये अमल करके देखें, इंशाल्लाह आपकी हर परेशानी खत्म हो जाएगी, हर हाजत पूरी हो जाएगी। और वो वजीफा क्या है? नमाज शुरू करें, सब कुछ बदल जाएगा। क्योंकि नमाज सिर्फ इबादत नहीं है, ये अल्लाह का आपके लिए खुला इनविटेशन है। क्या आपको वाकई लगता है कि कोई वजीफा, कोई अमल, कोई दम दुआ, कोई दम दुआ नमाज के बगैर असर करेगा? दिल पर हाथ रख के मुझे बताएं कि हम अल्लाह से तो मांग रहे हैं, लेकिन उसके बुलाने पर हम हाजिर नहीं हो रहे, तो हमें किस तरह मिलेगा जब हम उसके बुलाने पे जाएंगे नहीं? क्योंकि नमाज वो राज है जिसे अपनाने वालों ने दुनिया और आखिरत दोनों सवार ली है, तो हम क्यों पीछे रह जाएं? और वो मेरी बहनें जो कहती हैं कि हम तो नमाज पढ़ते हैं लेकिन फिर भी हमारे मसाइल हल नहीं होते, तो फिर आप इस चीज पे गौर करें, क्या नमाज आप ठीक पढ़ रही हैं? क्या वाकई उसका नमाज का हक अदा कर रही हैं? पिछले दिनों मुझे एक वीडियो मैं इंटरनेट पे देखी, एक आदमी थे पाकिस्तान के और वो सऊदी अरब में होते थे। कहते हैं कि बहुत अरसे से मैं सऊदी अरब में था और मुझे वहाँ के लहजे का, जुबान का थोड़ा बहुत अंदाजा हो गया। तो कहते हैं कि मैं मॉल में ड्यूटी कर रहा था और वहाँ पे एक अरबी आया अपने बच्चे के साथ, उसने कुछ खरीदारी की और उसके बाद वो जब जाने लगा तो बच्चा स्टोर में ही रुक गया और किसी और चीज़ के लिए जिद करने लगा। तो कहते हैं कि उस अरबी ने पहले बड़े प्यार से उसको बोला और उसको बुलाया कि मतलब चलो, अरबी में ही कि चलो मतलब जाना है हमें। तो जब वो बच्चा प्यार से कहने पे नहीं आया, बाप के साथ नहीं चला, कहते उसने बहुत गुस्से से कहा हई, और वहां से कहते हैं कि मैं एकदम हिल गया कि आज तक हमें अपनी अजान का ही मतलब नहीं पता चला कि जब अल्लाह सुब्हान तआला अजान में इनवाइट कर रहे होते हैं हय्या अलल फलाह, हय्या अलल सलाह, कि अल्लाह ताला किस तरह आपको फोर्सफुली और किस तरह गुस्से से कह रहे हैं। ये प्यार से इनविटेशन नहीं है, ये एक ऑर्डर वाला इनविटेशन है। जब बाप ने ऑर्डर कर दिया है बच्चे को और उसके बाद उसके पास ऑप्शन नहीं है मजीद ना का और किसी और तरफ जाने का, तो वहां से मैं हिल के रह गया कि अल्लाह सुब्हान तआला हमें 5 मर्तबा दिन में इस तरह हमें बुलाते हैं अपनी तरफ, हई कह के कि ये कोई प्यार भरा इनविटेशन नहीं है कि जिसमें हम कोई ऑप्शन हो हमारे पास तो हम इसको छोड़ दें, इसमें हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो यहाँ से आप देख लें किस तरह नमाज जरूरी है, इसमें कोई और ऑप्शन है ही नहीं हमारे पास, तो हम छोड़ ही नहीं सकते। क्योंकि नमाज मुसलमान और काफिर के दरमियान फर्क है। सबसे पहले अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो आप अपने आप को मुसलमान नहीं समझे, आप मुसलमान हो ही नहीं सकते अगर आप नमाज नहीं पढ़ते। सबसे पहले आप 5 वक्त की नमाज अदा करें कि नमाज के बगैर कोई वजीफा चीज असर नहीं करेगी। नमाज इटसेल्फ खुद बहुत बड़ा वजीफा है। आप 1 महीना नमाज पढ़ के दें, आपके सारे मामलात खुद ब खुद हल होना शुरू हो जाए। कि लोग कहते हैं कि कोई खास दिन, खास वक्त या खास आयत हो तो हम उसका वजीफा करें और हमारी मुश्किलात हल हो जाएं, लेकिन मैं कहती हूँ कि नमाज खुद एक ऐसा खास अमल है, एक ऐसा खास वजीफा है जो आपकी सारी दुआएं आसमान तक पहुँचाता है। तो नमाज सिर्फ ये अल्फाज नहीं है, दिल की पुकार है जो अर्श को हिला देती है।
میرے ساتھ تو اکثر ہوتا ہے کہ جب میں بہت پریشان ہوتی ہوں اس طرح تو آٹومیٹکلی میں نے فیل کیا ہے کہ نماز میری بہت لمبی ہو جاتی ہے اور میں نماز میں اللہ تعالیٰ سے مزید دعا کرنا شروع کر دیتی ہوں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا کنیکشن ہے بندے اور رب کے درمیان میں. یہ ایک کال ہوتی ہے جس کال میں آپ اپنی ساری باتیں اللہ تعالیٰ سے کہہ دیتے ہیں. یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے اور آپ اس کو شروع تو کر کے دیکھیں. اللہ کی قسم کھا کے کہتی ہوں کہ نماز سے بڑا اور کوئی وظیفہ نہیں ہے. جس نے اپنی نماز ٹھیک کر لی اس کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں رہتی, اس کو کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں رہتی, کسی اور دم کی ضرورت نہیں رہتی, کسی اور تعویذ کی ضرورت نہیں رہتی. اب ایک بار نماز شروع کر کے دیکھیں. جیسے مطلب بہت سارے مسائل ہمیں دیکھنے کو سننے کو ملتے ہیں کہ اگر رزق نہیں ہے تو فجر مت چھوڑ, فجر پڑھے. اور اگر رشتے نہیں آ رہے ہیں, موسٹ امپورٹنٹ پرابلم آف دا سوسائٹی, اگر رشتے نہیں آ رہے ہیں تو اشراق اور تہجد نہ چھوڑ. دل میں بے چینی ہے, پریشان رہتا ہے دل, ہر چیز ہے, ہر نعمت ہے لیکن پھر بھی پریشانی ہے, تو مغرب اور عشاء میں ڈوب کر دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے. شام کے وقت اپنے دل کے سکون کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے. محبت میں ناکامی ہے, بہت بڑا پرابلم ہے یہ سوسائٹی کا. تہجد میں سجدے میں گر کر دعا مانگے. کوئی پریشانی ہے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں اور ایک عرصہ ہو گیا ہے اس پریشانی کو, تو نماز کے بعد سجدے میں دیر تک روئے, دیر تک گڑ گڑا کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے. گناہوں کی معافی جب مانگیں گے آپ تو obviously اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دیں گے, اور جب آپ کے گناہ معاف ہو جائیں گے تو آپ کی پریشانیاں بھی دور ہو جائیں گی, کیونکہ یہ پریشانیاں ہمارے اپنے اعمال کا باعث ہوتی ہیں. تو آپ سب نماز کو معمول بنا لیں, اللہ آپ کو کائنات کا محبوب بنا دے گا. اگر ہم سائنسی لحاظ سے نماز کا اسپیکٹ دیکھیں جو میں نے ریسرچ کیا, کہ تو یہ نہ صرف ہمارے ذہن کو, روح کو سکون دیتی ہے نماز, بلکہ آپ کے جسم کو بھی طاقت دیتی ہے. آپ کا بلڈ سرکولیشن مزید اچھے سے ہوتا ہے نماز کے دوران, ٹھیک ہے. ہر رکعت, ہر سجدہ بلڈ سرکولیشن کو بہتر کرتا ہے, ذہنی دباؤ جو ہوتا ہے ختم کرتا ہے. یہ سائنس کی کر رہی ہے مسلمانوں پہ, اور سب سے بڑھ کر آپ کو اللہ کے قریب لے جاتا ہے. تو اگر نماز میں دل نہیں لگتا نا, تو یہ سوال نہیں کہ نماز میں کیا کمی ہے, بلکہ سوال یہ ہے کہ ہم دل کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے. آہستگی سے نماز پڑھے, سلو پڑھے, سمجھ کر پڑھے کہ آپ پڑھ کیا رہے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو نماز کا ترجمہ یاد ہونا چاہیے اور دل سے پڑھے, کیونکہ نماز کا ترجمہ جب آپ کو پتا ہوگا نا تو آپ کو خود بخود نماز پڑھنے میں مزہ آئے گا. اور اس نماز میں ہی ہمارے لیے بہت سارے سیکرٹس چھپے ہیں دعاؤں کی قبولیت کے. جیسے جس کی میں اگزامپل دوں گی آپ کو, کہ جب آپ کہتے ہیں سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد, کہ اللہ نے اس بندے کی سن لی جس نے اس کی تعریف کی, تو یہاں سے ہمیں ایک چیز کا اندازہ ہوتا ہے, اللہ کو اپنی تعریف بہت پسند ہے, اور وہ بندہ جو اللہ کی تعریف کرتا ہے اللہ اس کی سن لیتا ہے. آپ اللہ سے معافی مانگیں پلس اللہ کی تعریف کریں تو آپ کی دعاؤں کی قبولیت سٹارٹ ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنا رحم کریں گے, فضل کریں گے. وہ اپنے بندوں پہ رحم فضل کیوں نہیں کرے گا, وہ بے شک وہ کرے گا. اس کی رحمت کا سمندر تو ٹھاٹے مار رہا ہے. ٹھاٹے مارنے سے مراد ہے کہ بہت بھرا ہوا ہے. آپ لینے والے بنے, ہم مانگتے نہیں ہیں نا, ہمیں مانگنا آتا نہیں ہے, یا ہم بہت جلدی کر دیتے ہیں, دعائیں روک دیتے ہیں کہ بھئی میں بڑے عرصے سے دعا مانگ رہا ہوں, دعا قبول نہیں ہو رہی. تو شاید وہی آخری ٹائم ہو آپ کا دعاؤں کی قبولیت کا, جب آپ دعا سکپ کرتے ہیں کہ میری دعا قبول نہیں ہو رہی, میرا وظیفہ قبول نہیں ہو رہا. تو ہر سجدے کو آپ آخری سجدہ سمجھ کر ادا کریں گے نا, تو پھر دیکھیں کیسے آنسو, دعا اور عشق مل کر تقدیر بدلتے ہیں. اور یہ واقعی ایسا ہی ہوتا ہے. تو جب آپ دنیا کے بندوں سے مانگ مانگ کر تھک جائیں نا, تو ایک بار اللہ سے مانگ کر دیکھیں سچے دل سے. وہ در ہے جس سے آپ مانگ کر کبھی شرمندہ نہیں ہوتے, کبھی آپ کو وہ جتائے گا نہیں دے کے. آپ کو دنیا والے دے کے احسان جتائیں گے, آپ پہ حکمرانی کرنا چاہیں گے, آپ کو دبانا چاہیں گے, لیکن وہ ذات ایسی ذات ہے جس سے آپ جتنا مانگیں گے وہ اتنا ہی خوش ہوگا, اتنا ہی نوازے گا. اس کو پسند ہے, اس کا بندہ جب اس سے مانگتا ہے تو وہ خوش ہوتا ہے. اور ہم انسان کیا کرتے ہیں, ہم سے جو جتنا مانگے گا ہم اس سے اتنی ہی خار کھائیں گے. اور اللہ کی ذات تو بے پناہ مہربان ہے اپنے بندے پہ. صرف ایک سجدہ
اور آپ کی ساری مشکلات اللہ کے حکم سے ختم ہو سکتی ہیں۔ یاد رکھیں، نماز چھوڑ کر آپ اللہ سے دور ہو جاتے ہیں، اور اللہ سے دور ہو کر آپ سکون کبھی حاصل نہیں کر سکتے، کامیابی کبھی حاصل نہیں کر سکتے۔ تو آج ہی نیت کریں، صرف 30 دن نماز کی پابندی کریں، ہر مسئلہ اللہ کے حوالے کر دیں، اور پھر دیکھیں وہ کیسے آپ کی زندگی سنوارتا ہے۔ آپ نے صرف کرنا ہی، اپنے مسئلوں کی ٹینشن نہیں لینی، اپنی پریشانیوں کی ٹینشن نہیں لینی۔ آج سے آپ نے مائنڈ بنانا ہے کہ میں نے کسی چیز کی پریشانی نہیں لینی، میں نے اپنے سارے معاملات اللہ کے حوالے کر دیے، اور اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے صرف نماز پڑھنی ہے۔ جیسے آپ امتحان کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں نا، تو آپ کو پتا ہے 1 مہینے کے بعد آپ کا رزلٹ آنا ہے، تو یہ 1 مہینہ آپ تیاری کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی اس محنت کا بہترین رزلٹ دے گا۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز۔ اللہ پاک آمنہ احمد کے پیرنٹس کی جو بھی پریشانیاں ہیں، جو بھی حاجات، اللہ پاک ان پریشانیوں کو دور کر دیجئے، ان کی سب حاجات کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک داؤد بھائی کی ہر دعا کو قبول کیجئے، اللہ پاک ان کو صحت مند زندگی والی اولاد سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ پاک زرین خان کے شوہر کے دل میں ان کے لیے محبت کو ڈال دیجئے، اور میرے مالک جو بھی ان کے درمیان میں کشیدگی ہے، اللہ پاک اس کو دور کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک سعادہ شیخ کے ہسبینڈ کے رزق میں بے پناہ اضافہ کر دیجئے، میرے مالک ان کے کام میں آسانیاں کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک حمدہ خان کو بہترین جاب عطا کیجئے، ان کی سب پریشانیوں کو دور کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آرزو ملک کی جو بھی پریشانیاں ہیں، اللہ پاک ان کو دور کر دیجئے، اور ان کی ہر حاجت کو پورا کر دیجئے، اللہ پاک ان کے حق میں بہترین معجزہ کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں، کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔